کہ اللہ اچانک حکم لائے قبلے کو بدلنے کا. سنو بہت توجہ سے، بہت اہم باتیں ہیں. حکم لائے قبلہ بدلنے کا، دیکھنا چاہتے ہیں کہ کون نبی کے ساتھ ساتھ پلٹ جاتا ہے بیت المقدس سے بیت اللہ کی طرف. اور کوئی نہیں کہہ، نہیں جی وہ پہلا قبلہ ہی صحیح تھا، بس اس کو بدلنے کی ضرورت نہیں تھی. آزمانے کے لیے لائے حکم، ہم دیکھنا چاہتے ہیں کہ کون نبی کی اطاعت کرتا ہے اور کون پہلے قبلے پر باقی رہتا ہے. خیال بھی نہیں آتا کہ میں نے آج 24 گھنٹے میں کون سا عمل خیر کیا تھا جس کی وجہ سے یہ کامیابی ہوئی. جی ہاں، اسباب کا ایسا پردہ پڑا ہوا ہے ہم پر کہ جو بھی کامیابی آتی ہے اس کامیابی کو سبب سے نہیں جوڑتے. رات تہجد پڑھی تھی، اللہ سے دعا کی تھی، رات تہجد پڑھی تھی، اللہ سے دعا کی تھی، پورا دن گزر گیا، رات کو جا کر ایک کامیابی آئی، اور آئے گی وہ کامیابی کسی نہ کسی سبب کے ذریعے سے. کامیابی آئے گی کسی نہ کسی سبب کے راستے سے. بس اللہ یہ دیکھیں گے کہ یہ صبح رات کی قیام، رات کی تہجد کی دعا کو اس وقت اس کامیابی کو اس دعا سے جوڑتا ہے، یا کامیابی کو کسی وکیل سے یا کسی وزیر سے یا کسی سبب سے جوڑتا ہے. اگر یوں کہے اللہ نے اس عمل پر، اس دعا پر یہ کامیابی دی ہے، تو خود بخود روزانہ اس کا یقین عمل پر بڑھتا رہے گا. ہم یہ عرض کرنا چاہتے ہیں، اس لیے یہ بات تو آج صاف ہو گئی، یہ بات تو آج صاف ہو گئی کہ مسلمان کے لیے اس کی گنجائش نہیں ہے کہ وہ سبب پر کوشش کر کے کہے کہ مجھے امید اللہ سے ہے، کہ نا یہ اللہ سے امید کرنے میں جھوٹا ہے، اللہ سے امید کرنے میں جھوٹا ہے، یہ اللہ سے امید کرنے میں جھوٹا ہے. سچا تو وہ ہے جو عمل پر محنت کر کے کہے کہ مجھے اللہ کی ذات سے امید ہے کہ اللہ مجھے اس عمل پر کامیاب کر دیں گے. جی ہاں، یہ حدیث میں ہے نا کہ وہ شخص عاجز ہے جو اپنے نفس کی خواہش کے پیچھے پڑا ہوا ہے اور اللہ سے لمبی لمبی امیدیں کیے ہوئے ہیں، اللہ یہ کر دیں گے، اللہ یہ کر دیں گے، اللہ یہ کر دیں گے. جی کامیاب وہ ہے جو آخرت والے اعمال کی فکر کرے، وہ عقل مند ہے، وہ عقل مند ہے. تو میں نے عرض کیا کہ یہ اس چیز کو سمجھنے کے لیے صحابہ کرام اور پچھلی امتوں کی کامیابی کے واقعات سنا کرو، تب معلوم ہوگا کہ عمل اور سبب میں کیا فرق ہے. میں عرض کرتا ہوں، تین آدمی غار میں داخل ہوئے، تین آدمی غار میں داخل ہوئے، چٹان سر کی، راستہ بند ہو گیا. کسی نے یہ نہیں کہا اے اللہ کسی فرشتے کے ذریعے، کسی جن کے ذریعے، کوئی طاقت ہو ایسی جس کے ذریعے چٹان یہاں سے ہٹا دے. ہر ایک نے یہ کہا کہ دیکھو تمہاری کامیابی اور یہاں سے اس چٹان سے نکلنے اور جان بچانے کے لیے اور کوئی ذریعہ نہیں ہے سوائے اس کے کہ تم اللہ کے سامنے وہ اعمال پیش کرو جو اعمال تم نے دوسروں کے نفع کے لیے اور دوسروں کو فائدہ پہنچانے کے لیے کیے ہیں. ریکنسٹرکشن آف امہ dailymotors.com. اس واقعے میں ہر ایک نے اپنا عمل پیش کیا، ایک نے والدین کے ساتھ احسان کا، ایک نے چچا کی لڑکی کے ساتھ احسان کا، ایک نے مزدور کے ساتھ احسان کا عمل پیش کیا. تینوں نے اپنا اپنا عمل پیش کیا اللہ کو، اے اللہ ہم نے یہ عمل کیا ہے تیرے رضا کے لیے، تو چٹان ہٹا دے. کسی نے یہ نہیں کہا فرشتے کو بھیج دے، کسی جن کو بھیج دے، یا کوئی زلزلہ لے آ، جھٹکا لے آ کوئی پہاڑ میں جس سے یہ چٹان سرک جاوے، یا کوئی پانی کا دھارا ہو جو چٹان کو سرکا دے. نہیں، یہ واقعات یہ سمجھانے کے لیے ہیں کہ مومن کے پاس اللہ کو پیش کرنے کے لیے عمل ہے. میں ساری بات سمجھانے کے لیے کر رہا تھا، وما تشاؤون الا ان یشاء اللہ، کہ اللہ کی چاہت کے بغیر تمہاری چاہت سے کچھ نہ ہوگا. پھر اب سوال یہ ہے کہ اللہ کی چاہت کس میں ہے؟ لوگ اللہ کی چاہت کو اسباب میں تلاش کر رہے ہیں، ہم تجارت کر رہے ہیں اللہ چاہیں گے تو نفع دے دیں گے، ہم زراعت کر رہے ہیں اللہ چاہیں گے تو غلہ دے دیں گے. نہیں، یہ نہیں، بلکہ
ہم نے اللہ کو عمل پیش کیا ہے، اللہ چاہیں گے تو مجھے اس عمل سے کامیاب کر دیں گے، بس یہ ہے بات۔ تو آسان بات یہ ہے کہ اللہ کی قدرت وعدوں کے ساتھ، وعدے عملوں کے ساتھ، اسباب کے ساتھ قدرت بھی نہیں، اسباب کے ساتھ وعدہ بھی نہیں۔ ورنہ اگر اللہ کا ایک وعدہ بھی ہوتا نا سبب میں تجارت میں کامیاب کرنے کا، دنیا کا کوئی تاجر ناکام نہ ہوتا، دنیا کا کوئی تاجر ناکام نہ ہوتا، کیونکہ اللہ وعدہ خلاف نہیں ہے۔ تجارت میں ناکامی بتا رہی ہے کہ تجارت پر وعدہ نہیں ہے، زمینداری میں ناکامی بتا رہی ہے کہ زمینداری پر وعدہ نہیں ہے۔ اچھا جی، سارے حکم پورے کیے، سارے احکام پورے کیے، پھر بھی ناکامی آ گئی۔ اوہو، سننے میری بات توجہ سے، سارے اعمال کیے، سارے حکم پورے کیے، پھر بھی ناکامی آ گئی، پھر بھی ناکامی آ گئی۔ مسلمان یہ سوچتا ہے کہ جب میں نے سارے اللہ کے احکام پورے کیے پھر ناکامی کیوں آئی ہے؟ کہ نہیں، یہ ناکامی نہیں ہے، یہ تو نبیوں کی لائن کی کامیابی ہے۔ سمجھتے تھے کہ حاجت کا پورا ہونا، حاجت کا پورا ہونا کامیابی نہیں ہے، حاجت کا پورا ہونا، بس جب مسلمان یہ سمجھ لے گا کہ حاجت کا پورا ہونا کامیابی ہے تو حاجت کے پورا ہونے پر مطمئن، اور نہ پورا پوری پوری حاجت پوری نہ ہو تو پریشان۔ حالانکہ حاجت کا پورا ہونا کامیابی نہیں ہے، حاجت کا پورا ہونا کامیابی نہیں ہے، حکم کا پورا ہونا کامیابی ہے، حکم کا پورا ہونا کامیابی ہے، حاجت کا پورا ہونا کامیابی نہیں ہے۔ اے اللہ، میں نے حکم پورا کر دیا، ایک صاحب بیمار ہو گئے، ایک صاحب بیمار ہو گئے، مولانا صاحب رحمۃ اللہ علیہ ان کی عیادت کے لیے گئے، حضرت نے پڑھ کر دم کیا تو ایک میوات کے ساتھی وہ دو رکعت نماز پڑھ کے دعا مانگ کے انہوں نے بھی اس پہ دم کر دیا۔ ایک صاحب کہنے لگے کہ بھئی تمہارے دم کرنے سے کیا ہوگا؟ مطلب دیکھو، میرے دم کرنے سے کیا ہوگا کیا نہیں ہوگا تو اللہ جانے، میں نے تو اللہ کا حکم پورا کیا ہے، میں نے تو اللہ کا، کیا ہوگا، شفا ہوگی نہیں ہوگی اللہ جانے، میں نے تو حکم پورا کیا ہے، میں نے تو حکم پورا کیا ہے کہ اللہ کا حکم ہے استعینوا بالصبر والصلاة، کہ لو اللہ تعالیٰ کی مدد صبر نماز کے ذریعے، میں نے تو حکم پورا کیا ہے، باقی اللہ تعالیٰ جانے کہ اس کو بیمار رکھنے میں مصلحت ہے، اس کو موت دینے میں اس کی مصلحت ہے۔ ہم پریشان جب ہوتے ہیں، جب ہماری چاہت کے مطابق کام نہیں ہوتا۔ جی ہاں، عمل بھی کیا، دعا بھی کی، صدقہ بھی کیا، سب کچھ کیا، لیکن اس طرح چاہ رہے تھے، اس طرح نہیں ہوا۔ جی ہاں، اس طرح چاہ رہے تھے، اس طرح نہیں ہوا، تو یوں سوچے گا کہ عمل بھی ضائع ہو گیا، دعا بھی قبول نہیں ہوئی۔ حالانکہ جب حکم پورا کر دیا تو اب یہ 100% مطمئن ہے، 100% مطمئن ہے، کیونکہ اسے نہیں معلوم کہ اللہ رب العزت میری سوچ کے مقابلے میں اپنی قدرت سے اس سے زیادہ بہتر کرنے والے ہیں، جو میں چاہ رہا تھا، جو میں چاہ رہا تھا اللہ اسے بہتر کرنے والے ہیں۔ سنو تو صحیح، جتنے بھی حالات مسلمانوں پر ہیں، وہ مایوسی کا شکار جب ہوتے ہیں، جب ان سے دو غلطیاں ہوتی ہیں، ایک غلطی تو یہ کہ پہلے اللہ کا حکم توڑتے ہیں، پھر اللہ تعالیٰ نقشے توڑتے ہیں۔ اگر حکم پورا کرتے نقشہ ٹوٹ رہا ہے، پھر تو بہت بڑی نعمت ہے اللہ کی طرف سے۔ مسلمان حکم پورا کرے اور غیر ان نقشوں کو توڑے تو اللہ تعالیٰ کی مدد اتنی ہی جلدی آئے گی۔ وہ تو اصل میں مسلمانوں نے ہی مدد کو پیچھے کیا ہوا ہے، مسلمان مدد کو پیچھے کر رہے ہیں، مسلمان مدد کو پیچھے کر رہے ہیں، مسلمان مدد کو پیچھے کر رہے ہیں۔
ورنہ اگر مسلمان حکم پورا کرنے پر آ جاوے تو پھر مسلمان پر ظلم اللہ برداشت نہیں، اللہ کے ہاں پھر اس کی گنجائش نہیں ہے، اللہ تعالیٰ فوراً مدد لے آتے ہیں، اللہ مدد فوراً لے آتے ہیں، اللہ مدد فوراً لے آتے ہیں۔ تو میں نے عرض کیا کہ ساری بات کا خلاصہ یہ ہے